سامنے کرام، آج جس امر کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کریں۔ دیکھیں جو ہمارا پروگرام ہے اس کا ٹائٹل، اس کا عنوان، اس کا نام یہی ہے، تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجاگر کیا جائے اور اس پر عمل کیا جائے۔ ایک مرتبہ حدیث پاک یہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں تشریف لائی تو حضور نے پوچھا، اے جبریل بتاؤ تمہاری عمر کتنی ہے؟ دیکھیں اگر آج ہمارے پاس کوئی آئے تو ہم پوچھتے ہیں کیا حال احوال ہے، کہاں سے آئے ہو، کیوں آئے ہو؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، اے جبریل آج بتاؤ تمہاری عمر کتنی ہے؟ تو حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے عمر کا علم نہیں کہ میری عمر کتنی ہے، لیکن آقا ایک اندازہ ہے، اور وہ اندازہ یہ ہے کہ آسمان پر ایک ستارہ طلوع ہوا کرتا تھا۔ آقا وہ ستارہ جو آسمان پر طلوع ہوا کرتا تھا وہ ستارہ 70,000 سال کے بعد طلوع ہوا کرتا تھا، اور میں نے اسے 72,000 مرتبہ دیکھا ہے، آپ اس سے میری عمر کا اندازہ کر لیں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے جبریل جو ستارہ 70,000 سال کے بعد طلوع ہوا کرتا تھا اور تم نے اس ستارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا ہے، کریم آقا مسکرا کر کہنے لگے، اے جبریل خدا کی عزت کی قسم وہ ستارہ میں محمد ہی ہوں۔ یعنی جب کچھ بھی نہ تھا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تھے،